अब अमा ला तदखुलाने इल्ला अलल जुमलतिल इस्मिया कानत व फेलिया, अलावा अमा दाखिल होते हैं जुमले इस्मिया पर या फेलिया पर। इस्मिया की मिसाल अला इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदून वकौली अमा वल्लजी अबका वाज़ाका वल्लजी अमात व आहया अमा वल्लजी, ये भी अमा वल्लजी अमात व आहया ये मिसाल होगी इस्मिया की। और फेलियतन जैसे अला तफ़अल अला तफ़अल अला ये फेलिया बिला से दाखिल, वामा अला तज़रिब क्यों नहीं मारता। असालिस हा तदखुल अल जुमलत ये भी जुमले पे आती है, हा ज़ैदुन क़ायमुन हा ज़ैदुन क़ायमुन ये हा क्या तबी कर वल मुफ़रद मुफ़रद में भी आती है। हाँ वो दो जो है सिर्फ जुमले पे आते हैं, हा जुमले पे भी आती है मुफ़रद पे भी हाउलाए। तो ये नोट कर लें कि फर्क ये है अला और अमा जुमले इस्मिया या फेलिया पर आते हैं, यानी जुमला पे जरूरी है, अलबत्ता हा जुमला पे भी आती है मुफ़रद पे भी आती है। खत्म फसलों हरूफ़ निदा ये नोट कर लें। इस फसल में हम हरूफ़ निदा पढ़ेंगे, हरूफ़ निदा पुकारने के हरूफ पांच हैं, या अया हया ए हमजा मफ्तूह, या अया हया ए हमजा मफ्तूह। ए और ए ठीक है, अया या अया हया ए हमजा ए और हमजा मफ्तूह जी, ए और हमजे मफ्तूह हमजा मफ्तूह करीब के लिए आती है, या अया और हया बईद के लिए, अया हया बईद के लिए या दोनों के लिए। और मुतवस्सित के लिए भी या आती है, या माजिद भी कह सकते हैं ये खड़े, या अली भी कह सकते हैं जी, या अल्लाह भी कह सकते हैं जी, करीब और मुतवस्सित दोनों। ये जो कहते हैं खुदा के या मोहम्मद नहीं करना चाहिए या अल्लाह, ये वो ये कहते हैं इस बिना पर कि वो मर गए हैं ना, वो यही कहते हैं कि वो मर गए हैं, जब मर गए हैं तो क्या सुनेंगे, करीब नहीं है। हाँ करीब नहीं, जैसे आप अपने वाले साहब को नहीं पुकारते हैं, कब्र पे जाएंगे तो ज़रूर सलाम करेंगे, यहाँ से नहीं पुकारेंगे आप क्योंकि वो यहाँ से सुन नहीं रहे। तो उनका कहना ये है कि हुजूर भी नऊज़ु बिल्लाह आम बशर की तरह हम सुन नहीं सकते, हमारा अकीदा ये है कि हुजूर सुन सकते हैं, अल्लाह की ज़ात ने उनको आज भी मौला अली को जो याली मदद जो हम कहते हैं इसीलिए कहते हैं कि मौला सुनते हैं, हमारा तो ईमान है मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं जी, थे तो नहीं ना, बिल्कुल हैं, हमारे शियों में भी हैं बस लोग जी, जो जरा वहाबी शिया हैं जी, जी वो ये कहते हैं कि भाई या अली आप ना कहें, वहाबी हाँ या अली आप ना कहें, तो या अली कह के आप तोहीन कर रहे हैं अल्लाह की, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, अल्लाह की या तो नस्बत है, वो तो नस्बत से या इब्लीस है कुरान में जी, हां मामानक अंतस्तुजले मामर, तो ये या तो या शैतान पर या हो सकता है, तो कोई बात है बेवकूफ हमारी बात नहीं, या से तकवीत होती है जैसे अब या नहीं अभी बता दिया ना कि या तीनों के लिए आता है, दूर के लिए भी नजदीक के लिए भी मुतवस्सिल जी। हमारे यहाँ की शायद खुदा हिलमी का इंतकाल जो है मिंबर पर हुआ, मौजदतुश्शोरा कहते हैं, तो उस जमाने में ये याद जब चल रहा था तो नजफ गए थे, तो वहाँ पर जब या अली मत को तो उसमें उन्होंने खता लिखा था मजेदार, वो कहते हैं कि न वो मुस्तफाई न ये बुतुराबी, वो सुन्नी वहाबी ये शिया वहाबी, और न है काम दोनों से कुछ भी अब हिलमी, वो फूटा कठोरा ये फूटी रिकाबी। सुभान सही है, बिल्कुल सही है, हाँ सही है, बहुत प्यारे शिया वहाबी, ये तो बड़ी अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी बात हुई, बड़ी लानत की बात है कि इंसान शिया भी हो वहाबी हो, इससे बड़ी तो लानत कोई नहीं, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी बात हुई। मौला अली ने आपको
کرم کیا ہے کہ آپ کو اپنے مولائیوں میں شمار کیا اور آپ ان کے مذہب کے خلاف بات کر رہے ہیں, یہ تو استغفراللہ کو لفظ وہابی جو ہے بنیادی طور پر لفظ تو اس کا استعمال غلط ہو رہا ہے. وہاب تو اللہ کے ناموں میں سے, وہاب تو اللہ کا نام ہے, وہابی تو عبد محمد ابن عبد الوہاب سے ہے, محمد ابن عبد الوہاب جو تھا دونوں طرف سے, وہ محمد ابن سعود اور محمد ابن عبد الوہاب یہ دو دوست تھے اصل میں, یہ تو آپ پتا ہوگا یہ دو دوست تھے محمد ابن عبد الوہاب اور محمد ابن سعود, یہ دو دوست تھے آپس میں. محمد ابن سعود کی حکومت تھی, محمد ابن عبد الوہاب جو ان کا دوست تھا اس نے ان کو وہابی بنایا, ورنہ تو پہلے تو سعودی کے لوگ اچھے ہوتے. وہاب کو انسپریشن کہاں سے آئی ہے؟ وہ ابن تیمیہ, ہاں یہ ابن تیمیہ سے, حنابلہ جو ہے نا, حنابلہ جڑ جو ہے, جڑ جو حنبلی ہے نا, وہ مائل بے وہابیت ہے زیادہ. حنفی تو بے وقوف ہیں جو مائل بے وہابیت ہیں پاکستان میں بک گئے, ورنہ تو حنفی تو محب اہل بیت, بالکل حنفی تو بہت محب اہل بیت بہت زیادہ, تو امام جعفر صادق کو اپنا مرشد اور پیر سمجھتے ہیں. اب وہ کیونکہ سعودی عرب کا اتنا زور پڑا وہابیت پھیلانے میں کہ وہ حنفی بھی وہابی ہو گئے, ان کو پتہ ہی نہیں بیچاروں کو مذہب. حروف الندا, حروف الندا خمسۃن, یا حیا اے حمزہ مفتوح, ول حمزۃ المفتوحۃ للقریب, حمزہ مفتوح آتا ہے قریب کے, و یا و حیا للبعید, و یا لہما یا دونوں کے لیے, وللمتوسط اور متوسط کے لیے, یہاں انہوں نے لکھا نہیں ویسے جو اے بھی ہے نا اے جی, یہ بھی متوسط کے لیے آتا ہے اور قریب کے لیے بھی آتا ہے. اچھا بات بڑی کتابوں میں پڑھیں. وقد مرت آکام, ان کے آکام پہلے گزر چکے ہیں. فصلون حروف الایجاب, آخری مطلب ہے حروف الایجاب. ایجاب یعنی ہاں یس, یس کے لیے عربی میں سات لفظ ہیں, نعم بلا ای اجل جیر ان جیر ان. نعم آتا ہے کلام سابق کی تعیین کے لیے مثبت ہو یا منفی, آپ نے چائے پی ہے آپ نے کہا کہ نعم, آپ نے چائے پی ہے آپ نے کہا لا, نعم لا, آپ نے چائے نہیں پی منفی کی تقریر کے لیے نعم نہیں پی. بلا آتا ہے, بلا مختص ہے ایجاب نفی کے لیے استفہام کے بعد, جو نفی استفہامی ہوتی ہے اس کے ایجاب کے لیے آتا ہے. الستو بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالوا بلا, وہ نفی میں جو جی استفہام, ہاں استفہام تھا اس کے اس بات کے لیے. ٹھیک ہو گیا. اچھا بلکہ خبر کے استفہام کے لیے بھی اور خبر منفی کی تعیین کے لیے بھی آتا ہے. لم یقم زید, زید قائم نہیں ہوا, آپ نے کہا بلا, ٹھیک بلا. ای کس کے لیے آتا ہے؟ ای یہ استفہام کے بعد ثابت کرنے کے لیے, استفام کے بعد ثابت کرتا ہے. جیسے ہل کانا کزا, کیا ایسے ہوا تھا وہاں پر, وہاں پر ایسے ہوا کہ کسی مومن کی توہین ہوئی, تو آپ نے کہا ای واللہ, اس کے لیے اس بات کے لیے آ رہا ہے استفام کے استفام بعد استفام اس بات کے لیے آ رہا ہے. اور باقی رہ گیا اجل اور جیر اور انا, یہ تصدیق خبر کے لیے آتے ہیں, خبر دی گئی ہے ہاں یہ اس کی خبر کی, انا جائے یہ تصدیق خبر کرے اور اجل
مثلا جا زیدون، زید آیا، خبر ہے زید آیا، آپ کہہ رہے اجل جیر ہاں تصدیق کر رہے ہیں. چلیے اس کے بعد حروف زیادہ انشاءاللہ تیسویں درس میں پڑھیں گے. یہ نوٹ کر لیں. فصل حروف الاجاب ستتن، حروف ایجاب چھ ہیں، نعم بلا ای اجل وجیر و ان. اما نعم، بہرحال نام کس کے لیے آتا ہے؟ فل تقریر کلام سابق مثبتا کانا او منفیا، یہ معین کرتا ہے کلام سابق کو مثبت ہو یا منفی ہو. و بلا تختص بی ایجاب نفی بعد الاستفهام، بلا آتا ہے کہ مختص ہے ایجاب نفی کے لیے استفهام کے بعد، جو ہو کہ قولی تعالی اللہ کا قول قرآن میں الستو بربکم قالو بلا، وہ نفی تھی، اس کو کیا اس بات کیا ہے. و خبرا کانا یقالو کما یقالو، خبر کو بھی، خبر کی اس بات کے لیے بھی آتا ہے ایجاب خبر کے لیے. لم یقم زید، زید کھڑا نہیں ہوا، قلت بلا، یہ خبر کی بھی نا، خبر کی نفی کو ایجاب میں مثبت میں بدل رہا ہے نا، مثبت میں بدل رہا ہے نا. ہاں سوال تھا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، ہاں تو رب ہے، ایجاب، وہ نفی تھی ایجاب. زید کھڑا نہیں ہوا، بلا کھڑا ہوا، ایجاب نفی. ای قد قام، ای بھی اسی کے لیے، و ای لاثبات لاثبات بعد الاستفهام، لاثبات لاثبات بعد الاستفهام، ای آتا ہے مثبت کرنے کے لیے استفهام کے بعد. و یلزم حل، ای کو حل ضروری ہے، یہ نوٹ کر لیں، ای کے لیے لازم ہے کہ حل ہو، حمزہ نہ ہو. ای حل کے جواب میں آئے گا، حمزہ کے جواب میں نہیں. حل کا نہ کذا، کیا ایسا تھا، قلتا ای واللہ، ہاں واللہ. و اجل و جیر و انا لتصدیق الخبر، یہ تینوں تصدیق خبر کے لیے آتے. و اذا قیلا، جب کہا کہ جائے جا زید زید آیا، تو کہے گا اجل ہاں آیا. و جیر و انا، اے اصدق فی ھذا الخبر، اصدق فی ھذا الخبر، تیرے منہ میں گھی شکر کہ وہ آ گیا ہے. ٹھیک ہو گئی. و صلی اللہ علی رسول الکریم و اہل بیت الطیبین الطاہرین المعصومین.